कुरान पाक की हर आयत का सियाको सबाक और वजह नुज़ूल हुआ करता है। फिर बर्रफ़अहुल्लाहु इलैहि वाली आयत की वजह नुज़ूल और सियाको सबाक क्या है? जी हाँ, ये वही मशहूर आयत है जिसके मुतालिक उलमा में आपस में इख्तलाफ है। बास कहते हैं कि यह आयत साबित करती है कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा आसमान पर उठा लिए गए, जबकि बास के नज़दीक ये वफ़ात मसीह पर दलालत करती है। तो आइए आज की इस वीडियो में इस आयत को बनज़र अमीक देखते हैं और इस पर से मिस्ट्री के पर्दे उठाते हैं। बस ये बात गौर तलब है, ईसा अलैहिस्सलाम के वाक़े सलीब से बचाए जाने और तभी वफात पाने के तवील अरसे के दरमियान आपकी ज़िंदगी में जो वाक़यात गुजरे, अगर इस बारे में आप मज़ीद मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो मसीह हिंदुस्तान में जीसस इन इंडिया के नाम से एक किताब मौजूद है, उसको पढ़ें, उसका मुतालिया फरमा लें। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। इस वक्त का मौजूदा कादियानी सरबराह मिर्ज़ा मसरूर का रज़ाई भतीजा शमसुद्दीन आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, अभी जो मैं आपके सामने एक वीडियो पेश करूंगा, ये कादियानी मुरब्बी है बकायदा, इसका नाम है फरहान। अच्छा, आप इसकी वीडियो को भी मुलाज़ा फरमाइएगा और इसके अंदर जो उसने बातें की हैं उसको भी मुलाज़ा फरमाइएगा। मैं इस फरहान मुरब्बी को जो ये कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयत मुबारका पेश कर रहा है, सूरह निसा की आयत है 157 से लेके 159 तक। मैं इस फरहान मुरब्बी को कहता हूँ कि इसी आयत मुबारका पे लाइव मुझसे गुफ्तगू कर ले, लाइव स्ट्रीम पर आए और मुझसे गुफ्तगू करे। ये मेरा फरहान मुरब्बी को एक किस्म का चैलेंज समझ ले, दावत गुफ्तगू समझ ले। जिस तरह वो चाहे मैं हाजिर हूँ। मुझे बता दे इसकी स्ट्रीम पे जाना है तब भी मैं हाजिर हूँ, मेरी स्ट्रीम पे आना है तब भी मैं हाजिर हूँ, मगर चंद शराइत तय करने के बाद हम एक दूसरे के पास स्ट्रीम में बैठेंगे। क्योंकि इनकी आदत है कि जो ही हम MGAQ का नाम लेते हैं तो ये हमें उसी वक्त सुने बगैर ही कि आगे हमने कहना क्या है, ये हमारा जो माइक है म्यूट कर देते हैं या फिर हमें प्रोग्राम से उतार देते हैं। अक्सर लोगों के साथ ऐसा होता है, आप लोग जानते हैं। तो इससे कुछ बातें तय करने के बाद इंशाअल्लाह मैं इसको दावत देता हूँ इस मौजू पे गुफ्तगू करने की। लेकिन इससे पहले कि हम इस आयत को लें, कुरान पाक का एक दावा है जिसका बयान यहाँ करना बहुत जरूरी मालूम होता है। कुरान पाक में हजरत ईसा और उनकी वालदा का जिक्र जहां जहां किया गया है, उसकी एक खास गर्ज उन एतराजात का रद्द पेश करना भी है जो इन दो बुजुर्ग हस्तियों पर यहूद और नसारा की तरफ से आयद किए गए थे। कुरान पाक के जरिए से अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा पर लगने वाले तमाम तोहमात को दूर फरमा दिया। अच्छा दोस्तों, इसने आगे कुछ बातें की, आप वीडियो में देखेंगे। उसको मैं थोड़ा सा मैंने लिखा भी है तो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, आपने इन बातों को गौर से सुनना है। अच्छा दोस्तों, ये कहता है आगे चल के कि कुरान पाक का एक दावा है जिसका जिक्र करना जरूरी है कि ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा का जिक्र जहां जहां किया गया है, उसकी खास गर्ज उन एतराजात का रद्द करना है जो इन दो हस्तियों पर यहूद और नसारा की तरफ से पेश किए गए। चलें फरहान साहब, आपने इतना तो माना कि कुरान मजीद के अंदर, फुरकान हमीद के अंदर ईसा अलैहिस्सलाम का जितना भी जिक्र हुआ है वो उनकी वालदा के साथ हुआ है। इसमें तो मेरा ख्याल आपको इतराज नहीं होगा क्योंकि अपने मुंह से बयान कर चुके हैं। अच्छा, ये जो मेरे पास किताब है अकमालुद्दीन व तमाम नेमत, मैं अभी आपके सामने पेश करता हूँ। इस किताब का जिक्र अकमालुद्दीन व तमाम नेमत और ये किताब ऐनुल हयात मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने अपनी किताब में किया, राज़े हकीकत के अंदर, रूहानी खज़ाइन जिल्द नंबर 14 और सफ़ा नंबर है उसका 170। अब मुझे ये बताइए कि इन दोनों किताबों के अंदर बाप के साथ ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र है, माँ के साथ नहीं है। पूरा किस्सा पढ़ के देख लें, बाप का जिक्र है। इसके बावजूद कि इस शख्स का बाप बनी जमात अहमदिया को पता चल गया, आप लोगों को भी पता चल गया, मगर आप मानने को तैयार नहीं है। आगे वो लिखता है कि कुरान पाक के जरिए से अल्लाह ताला ने ईसा और उनकी वालदा पर लगने वाले तमाम तोहमात को दूर फरमा दिया। बिल्कुल ठीक है। फिर यहाँ पे क्या कह रहा है, ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा को, ठीक है। और फिर कहूंगा इस किताब के अंदर, दोनों किताबों के अंदर बाप का नाम दर्ज है। फरहान मुरब्बी से इसलिए नहीं गौर करते। आपके तमाम मुस्तनद मुरब्बियान को मेरा चैलेंज है, आए इन दो किताबों के ऊपर मुझसे गुफ्तगू कर लें। मैं तो इन किताबों को जानता तक नहीं था। इन किताबों का नाम तो आपके बानी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने लिया है। चलिए, मगर आप करेंगे नहीं, मुझे पता है। अच्छा दोस्तों, ये देखिए इसने क्या कहा दोबारा कि कुरान पाक के जरिए से अल्लाह ताला ने ईसा और उनकी वालदा पर लगने वाले तमाम तोहमात को दूर फरमा दिया। कुरान पाक में हजरत ईसा और उनकी वालदा का जिक्र, कुरान पाक के जरिए से अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा पर लगने वाले तमाम तोहमात को दूर फरमा दिया। यहूद की तरफ से ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा और ईसा अलैहिस्सलाम पर लगाए जाने वाले कुरान हदीस ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा का जिक्र करता है, वालिद का जिक्र नहीं करता।
جبکہ یہ کتابیں دونوں والد کا ذکر کرتے ہیں، والدہ کا ذکر نہیں کرتی۔ چلیں بارہ کوئی بات نہیں، آگے چلیں جی۔ اس بنیادی تعارف کے بعد سورہ النساء کی طرف چلتے ہیں جو اس وقت موضوع گفتگو ہے۔ سورہ النساء کی آیات 157 سے 159 میں یہود کی طرف سے عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ اور عیسیٰ علیہ السلام پر لگائے جانے والے 4 اعتراضات کا ذکر ہے، اور انہی آیات میں ان کا رد بھی پیش کیا گیا ہے۔ پہلا اعتراض کا ذکر وَبِكُفْرِهِمْ وَقَوْلِهِمْ عَلَى مَرْيَمَ بُهْتَانًا عَظِيمًا کے الفاظ میں کیا گیا، جس میں حضرت مریم کے کردار پر یہود کی طرف سے گھنونا حملہ کیا گیا، جس کا براہ راست تعلق حضرت عیسیٰ کی زندگی کی ابتدا کے ساتھ ہے۔ یہود عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کی بابت یہ الزام عائد کرتے تھے کہ نعوذ باللہ آپ کی والدہ پاک دامن نہ تھیں اور آپ کی پیدائش یعنی زندگی کا آغاز ناجائز تھا، جو کہ ایک سچے نبی کے شایان شان نہیں، بلکہ جوش انسائکلوپیڈیا میں تو یہاں تک درج ہے کہ ایک پینتھرا نامی رومی سپاہی تھا جس کے ساتھ ناجائز تعلقات کے نتیجے میں عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش نعوذ باللہ عمل میں آئی۔ اس گندے الزام کا جواب قرآن نے یوں دیا کہ فرمایا یہ کلمہ کفر ہے اور مریم علیہ السلام کی ذات پر بہت بڑا بہتان۔ نیز ایک دوسری آیت میں فرمایا کہ مریم علیہ السلام صدیقہ تھیں۔ پھر ایک سورہ نساء آیت نمبر 157 to 159 میں عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی کا پیدائش یعنی آغاز ناجائز تھا۔ چلے یہودیوں نے الزام لگایا کہ ان کی زندگی کی ابتدا جو تھی وہ ناجائز تھی، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کی، یہ یہودیوں کا الزام تھا، اور ان کی والدہ پہ بھی الزام لگا۔ تو آپ نے جس شخص کو عیسیٰ ابن مریم بنایا ہے وہ کون تھا؟ اس کے بارے میں ان قریب ایک ویڈیو بھیج رہا ہوں، انشاءاللہ آپ سب کے 14 طبق روشن ہو جائیں گے۔ چلیے آگے سنیے۔ کہتے ہیں آپ کی زندگی کا پیدائش یعنی آغاز ناجائز تھا، جو کہ سچے نبی کی شایان شان نہیں، بلکہ جوش انسائکلوپیڈیا میں تو یہاں تک درج ہے کہ ایک پینتھرا نامی رومی سپاہی تھا جس کے ساتھ ناجائز تعلقات کے نتیجے میں عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی۔ اس گندے الزام کا جواب قرآن مجید نے یہ دیا کہ یہ کلمہ کفر ہے۔ میں آپ کے سامنے اس بات کو ثابت کروں گا کہ جس شخص کو انڈیا کے اندر محلہ خانیار میں سری نگر میں دفن کیا گیا ہے، اس کا تعلق قرآن و حدیث کے ساتھ بالکل نہیں ہے، بالکل نہیں ہے۔ بلکہ میرے پاس ایک کتاب موجود ہے، یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بانی جماعت احمدیہ نے اپنی اس کتاب، یہ جو جلد نمبر 14 ہے، اس کے اندر اس کا ذکر کیوں نہیں کیا۔ یہ دیکھیے جی، یہ 14 نمبر جلد اور اس کا پیج نمبر 170۔ دوستو آج وہ دن آ گیا کہ میں آپ کے سامنے وہ ویڈیو بھی پیش کروں جس کے اندر میں نے ذکر کیا تھا کہ میرے پاس ابھی وہ کتاب نہیں پہنچی، انشاءاللہ وہ پہنچ گئی ہے۔ اور سعودیہ کے اندر ہمارے ایک بہت ہی پیارے دوست الحمدللہ وہ یہ جو یوزی آصف کی تحقیق ہے اس کو عربی میں پیش کر رہے ہیں، کتابچہ بھی لکھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ میری ویڈیو کا عربی میں وہ ٹرانسلیٹ بھی اس کو کریں گے۔ تو دوستو انہوں نے مجھے وہ کتاب پہنچائی، میں ان کا نہایت مشکور ہوں، اللہ ان کو جزائے خیر دے، ان کو یہ سبجیکٹ بڑی پسند آئی۔ تو دوستو ابھی آپ نے جو فرحان مربی کی ویڈیو سنی، اس کے اندر اس نے مسلسل یہ کوشش کی بتانے کی کہ یہودی عیسیٰ علیہ السلام پر الزامات لگاتے تھے، قرآن نے آ کر ان الزامات کی نفی کی اور عیسیٰ علیہ السلام کو ان الزامات سے اور ان کی والدہ کو ان الزامات سے پاک کیا، بری کیا۔ دوستو جہاں یہودیوں نے یہ کام کیا وہاں بانی جماعت احمدیہ نے سوچا کہ میں پیچھے کیوں رہوں، اور انہوں نے ایک ایسے شخص کو عیسیٰ ابن مریم بنایا اور ایڑی چوٹی کا زور لگایا کہ کسی طرح یہ شخص عیسیٰ ابن مریم بن جائے۔ اس کے لیے انہوں نے پھر اللہ پر بھی الزام لگائے کہ مجھے اللہ نے یہ خبر دی، میرا یہ معجزہ ہے، اور پھر انہوں نے بہت ساری اپنی کتابوں کے اندر یہ بات لکھی۔ دوستو آپ نے میری پہلی ویڈیو میں تو یہ دیکھا ہوگا کہ بانی جماعت احمدیہ نے اپنی یہ کتاب روحانی خزائن جلد نمبر 14، اس کا صفحہ نمبر ہے 170، اس پر جن 2 کتابوں کا ذکر کیا ان میں ایک کتاب تو یہ ہے اکمال الدین و تمام النعمت، دوسری کتاب یہ ہے جس کا نام ہے، یہ دیکھیں لکھا ہوا عین الحیات۔ یہ 2 کتابیں تو ہمارے پاس موجود تھیں۔ تیسری کتاب جس کے اندر میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ اگر وہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ کیا سچ ہے کیا جھوٹ ہے، ہم تو وہ بات کریں گے جو کتاب کے اندر لکھی ہمیں ملے گی۔ وہ بندہ نیک تھا، اللہ کا ولی تھا، یا آگے جا کے جو بھی بنا، کتاب کے اندر جو لکھا ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ ہمارا اس بندے پہ ذرا ایمان نہیں ہے، کس لیے؟ کیونکہ ہمیں اس بندے کی تصدیق قرآن و حدیث سے نہیں ہوتی۔ اب چونکہ بانی جماعت احمدیہ نے ان کا ذکر کیا تو ہم بھی اس کو آپ کے سامنے ذکر کر رہے ہیں اور کھول کے کر رہے ہیں۔
دوستو ایک کتاب کے اندر یہ جو یوزے آصف نامی بندہ ہے اس کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ اس نے جوانی کی عمر میں زنا بھی کیا. حوالہ میں انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا. اب دیکھیے کہ بانی جماعت احمدیہ نے یہ بات اپنی اس کتاب کا نام اپنی کتاب میں کیوں نہیں لکھا. اب اس کو پتا تھا کہ جتنے بھی اللہ کے سچے انبیاء ہیں یہ زانی نہیں ہو سکتے. تو اگر یہ بات میں کہیں لکھوں گا تو میرا سارا یوزے آصف والی جو عیسیٰ علیہ السلام کی میں نے قبر بنائی ہے وہ میرا جتنا بھی معاملہ ہے وہ زمین بوس ہو جائے گا. اسے کیا پتا ایک وقت آئے گا الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ رضائی بھتیجا اس بات کو بھی باہر نکالے گا. تو دوستو وہ کتاب میرے پاس پہنچ چکی ہے. میں آپ کو وہ کتاب لائیو دکھاؤں گا اپنے موبائل کے کیمرے سے. آپ دیکھیے گا, آپ اس پیج کو پڑھیے گا, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس کتاب کے اندر یوزے آصف نامی شخص پر زنا کا الزام لگ چکا ہے. اس کے باوجود بانی جماعت احمدیہ مرزا غلام احمد قادیانی اس بندے کو اللہ کا نبی اور رسول ڈکلیئر کر رہا ہے. اور وہ کون سا اللہ کا نبی اور رسول ہے جس پہ یہودیوں نے بھی الزام لگایا کہ یہ ناجائز ہے, اس کی والدہ نے غلط کام کیا. یہ بھی آپ نے فرحان مربی کی ویڈیو سے آپ سن بھی لیں گے. اور بانی جماعت احمدیہ نے بھی بالکل اس پہ کسر نہیں چھوڑی اور اس نے اس زانی شخص کو نعوذ باللہ نبی اور رسول بنایا. اور آپ خود سوچئے کہ کیا یہ معیار نبوت ہے